کلام جناب رحمان فارس، ہمیشہ بہتے رہیں گے آنسو، ہمیشہ ماتم بپا رہے گا، پرانے ہو جائیں گے دو عالم، حسین کا غم نیا رہے گا، انہیں جو میرا سلام پہنچا تو مجھ تک ان کا پیام پہنچا کہ تو عزادار ہے ہمارا، سو تجھ سے اب رابطہ رہے گا۔ عزا کی مجلس سجانے والو، جو مجھ کو قدموں میں ہی بٹھا لو تو زندگی بھر تمہارے حق میں فقیر محوے دعا رہے گا۔ ابھی تو ہر در پہ پھر رہے ہو، مگر جب ان سب سے کچھ نہ پاؤ تو فوراً آ جانا، سوچنا مت، حسین کا در کھلا رہے گا۔ میاں یہ کوئی غزل نہیں ہے کہ آج ہے اور کل نہیں ہے، سلام ہے اس لیے زمانے میں حشر تک گونجتا رہے گا۔ غم فلسطین، زخم کشمیر، خون بغداد، کرب کابل، یہ سب ملا لیں تو پھر بھی اصغر کا گھاؤ ان سے بڑا رہے گا۔ مصائب اہل بیت کو یاد کر کے تھوڑا سا رو لیا کر، مصیبتوں سے امان ملے گی، بلاؤں سے بھی بچا رہے گا۔ یہ جتنے جھنڈے ہیں ملکوں ملکوں، تمام مٹی میں جا ملیں گے۔ خدائے واحد کی سلطنت پر علم تو عباس کا رہے گا۔ سکون کا آزمودہ نسخہ ہے، دل کی تختی پہ لکھ لے فارس، انہیں کوئی اور غم نہ ہوگا جنہیں غمیں کربلا رہے گا۔